welcome to Sunlight Kids. Alhamdulillah, yarhamukallah, yadikumullahu wa yuslihu balakum. تو دوستو ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا when I sneeze I say، جب میں چھینکتی ہوں میں کہتی ہوں الحمدللہ، all praises due to Allah، تمام تعریفیں صرف اللہ ہی کے لیے ہے۔ when someone sneezes and he or she says alhamdulillah I reply by saying yarhamukallah، جب چھینکنے والا الحمدللہ کہتا ہے تو میں کہوں گی یرحمک اللہ، may Allah have mercy on you، اللہ آپ پر رحم فرما۔ The sneezer should reply by saying، چھینکنے والے کو جواب میں کہنا چاہیے یہدیکم اللہ و یصلح بالکم، may Allah guide you and grant piety on you، اللہ آپ پر ہدایت عطا فرما اور آپ کے حالات کو درست فرما۔ تو دوستو آج ہم نے سیکھا کہ چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہتے ہیں، الحمدللہ کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا چاہیے۔ یرحمک اللہ کا جواب یہدیکم اللہ و یصلح بالکم ہے۔ Thanks for watching. Like, share and subscribe for more videos.